نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مماثل له لا جلد ولد نصب عضو الله ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأجدنا ومؤيدنا وحبيبنا وطبيبنا ورحيمنا وكريمنا قلوبنا قريب ربنا ونورنا ونور عيوننا ومأوانا وملجانا أعظم الخلق أكرم الخلق أطيب الخلق أشرف الخلق أنور الخلق أفضل الخلق أعلانا أولانا أفضلنا آخرنا سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هدى للمتقين آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بیٹھن دا ثبوت دیو سارے اچھی آواز نال سونے نبی دی بارگاہ تے درود پڑھو پڑھو سلام سلام درود شریف تو بڑی نعت کوئی نہیں کج وج کے سونے محبوب آقا لجپال تے بلند آواز نال درود و سلام پڑھو سارے السلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ کنج بخش فیل عالم مظہر نور خدا ناک سارا پیر کامل کامل آرا رہنما امداد کن ازرن جغن آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر تن میرا تن میرا جے کنگی ہوئے میں زلف سجڑ دی بابا پوش میرے دی بڑھ جائے جتی میں پیر دے پیری
آج نہیں بولنا تو پھر پتہ نہیں کدوں بولنا ہے سجا کھڑا کر کے بولو سبحان اللہ یار اج پیران دا بھی عرس ہے بڑے پیران دا بھی عرس ہے تو بھی اچھا ہو ذرا تو بھی اچھا ہو پانچ تن پاک دے کرانے دا ذکر ہو رہے ہیں تے پانچ تن پاک دے پاک یاد وچ ہو رہے ہیں تو بھی اچھا ہو کہ سبحان اللہ دی آواز بلند کر میں نیواں میرا میں نیواں میرا مرشد میں اچھیاں دے سن لائی صدق جاواں میں اچھیاں تو میں جدانی میں عدال نبھائی مرشد اللہ حشر کے بولے سبحان اللہ صدق جاواں میں اچھیاں نیویں عدال نبھائی تے سپنے دے وچ یا اللہ میری دعا ہے جڑا سبحان اللہ اکھ انہوں اج راتی خواب وچ داتا صاحب دی زیارت ہو جائے سپنے دے وچ ماہی میں پالیا گل وچ بہا دردی ماری اکھ نہ کدھر پھر بچھڑے قابل غور جڑا پنجدہ میں پیار کر دے بولے سبحان اللہ شیخ تے مکھن تپونا بچڑے دے کے دین بچونا بس سخی حسین داکم بعد حمد و سلام لائقی صد احترام علماء کرام احتشام میرے محترم بزرگ اسٹیج کے جلوہ گر میں اہل علم احباب فکر و دانش آج کی محفل پاک جنہ دی بنیاد قبلہ حاجی بشیر احمد صاحب رحمت اللہ علیہ نے رکھی جس دے اندر آج تسی میں سارے حاضر جناب اقبال صاحب نے حکم کی تصحیح میں مجھے واسطے حضر ہیں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا توڑا سننا اللہ اپنی بارکت قبول و منظور فرمائے دوستو خالق کی کائنات کا پاک کلام قرآن مجید وہ دی وچوں آئے کریمہ دا ایک حصہ میں تلاوت کیتا ہے جدے وچ اللہ تعالیٰ نے سارے قرآن کا مقصد بیان فرما چھڑا
بڑی توجہ دے نال بیٹھنا ہے بہت تھلے بیٹھ جائے چونکہ چند اہم ترین گلاں نے بنیادی گلاں ساڈے ذہناں دے وچ سوالات اٹھتے ہیں اعتراضات اٹھتے ہیں کہ جناب ولیاں دا عرس منایا جاتا ہے درباراں تے حاضریاں ہوندیاں نے درباراں تے جاندے نے چادراں لے کے جاندے نے ذکر کرتے جاندے نے اللہ تے لا الہ الا اللہ انہوں ماشاءاللہ میں سن رہا تھا کہ کلمہ پاک دا ذکر ہو رہا ہے بڑی اچھی گل ہے لیکن کچھ لوگ جڑے نے جنہ ایک گل مان لی ہے کہ نہیں ایسا مننا ہی کوئی نہیں اور اختلافات لا کے عام فہم لوگ جنہ نے مننا شروع کیتا ہے انہوں نے دماغاں دے وچ سوال پا چھڑے نے اور پڑھ دے قرآن میں جڑی قرآن دیاں آیتاں بتاں وال نازل ہوئیاں وہ اٹھا کے اللہ دے ولیاں دی قبراں دے اوتے لگا کے لوگوں کو گمراہ کر دے بنیادی توحیدی گل ہے کہ جڑے مانتے ہیں وہ بھی قرآن پڑھتے ہیں جڑے نہیں مانتے وہ بھی قرآن ہی پڑھ کے سناتے ہیں جی میری گل بڑی توجہ نہ سننی ہے بالکل اے دماغ اپنا خالی رکھ کے تاکہ گل سمجھ آوے جڑا دے یار سن لاکھو وہ قرآن پڑھتا ہے جڑا کہ نا شرک ہو جائے گا وہ قرآن پڑھ کے سنائے گا تو جڑا کہ نبی نور ہے وہ قرآن پڑھ کے سناتا ہے جڑا کہ نہیں نبی صرف بشر ہے وہ قرآن پڑھ کے سناتا ہے عام بندہ تے ہو گیا نا پریشان بولو تو چلو سادے بندے میں سادی مثال جھٹکی جی دے کے سمجھا دینا مائی ایک نے گٹھری چکی ہوئے تو دو بال نال لائے ہوں تو داڑھی اٹی ٹوڑ جاوے ایک کنیکٹ لا کے آ میری باس اچھ بہ جاتی ہے آخر ساڑے آل آ جاتی جا کے ساڑے آل تو مائی نو تاب چڑھنی اس لا کے گٹھری رکھنے میں جاندی نہیں میری گل سمجھ ہے میں کتے باس کرے جاندی عام خام بندہ ہو گیا پریشان یہ کیوان ہے ساڑے والا تو جانا ہے ساڑے والا تو میں جانا کرے پاسے کسی آلے پاسے نہ جا آپ میں دسنا جدھر رب دا قرآن آکھے آنکھاں بند کر کے وہ دل ڈل جا سبحان اللہ کی آواز اچھی کرو میں قرآن پڑھا کرا کہنے نہیں سبحان اللہ آج جو انو ولیاں دی شان میں ساری قرآن اس میں پڑھ کے سنانی ہے تو میں آج آگے بول سبحان اللہ قرآن تو بار کوئی گل نہیں ہوئے گی آپ قرآن پڑھ کے ہدایت ہے جڑے پاسے کیا علم حاصل کرنا ہے ہدایت لب جاتی ہے کیا بڑے بڑے مدرسے پا لیں ہدایت لب جاتی ہے کیا بڑی بڑی کتاباں کورس کر لیں ہدایت لب جاتی ہے کتابوں کی تفسیر لکھنا ہدایت لب جاتی ہے نا اللہ کا قرآن آ گئے اگر قرآن چو کسی ہدایت نہیں ہے کون ہے طبقہ کے رہے رب کا قرآن ہے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی قرآن سن کے جلے گلے جے ٹھنڈ پئی ہے سجاد کھڑا کر کے بولے سبحان اللہ فرمایا اے قرآن شک کوئی نہیں اے قرآن سچا ہے پر ہدایت ہاری ساری بندہ قرآن جو نہیں لے سکتا ہدایت لینی ہے پیار ولیاں دے بیڑے بیچ کیونکہ قرآن نے دسیا ہے ہدل للمتقین قرآن کو ہدایت صرف لئی ولیاں میں قرآن کو ہدایت کنے لئیے بولو رب کے بولو کنے لئیے ولیاں نے متقین نے کنے لئیے ولیاں نے جی ہاں ہاری ساری بندہ ہدایت نہیں لے سکتا اس لئے کوئی اگر اختلاف کرے تو میں پھر قرآن پڑھا چلو سبحان اللہ وڑی راکھ دے ہو یار کنے لئے جو کوئی آکھے تسی کنے کیا سکتے ہو ہاری ساری بندہ ہدایت نہیں لے سکتا قرآن کی ہدایت من کے آ جائے میں کھانا پائی پہلا سپارہ کھول سورہ بقرہ کھول تے پاسا سجا اٹھا بولو پھر قرآن پڑھ لگا جب ہے اللہ کا قرآن ہے فرمایا یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا بہت سارے ایسے نے پڑھ دے قرآن نے اللہ فرمانا ہے گمراہ نے بہت سارے ایسے نے پڑھ دے قرآن نے ہدایت پا جانے نے یا اللہ سمجھ نہیں آئی قرآن پڑھ کے ہدایت پانا نے تو سمجھ آ گئے پر قرآن پڑھ کے گمراہ ہونا نے سمجھ نہیں آئے فرمایا جنہوں قرآن نے منایا ہے جنہیں ادھر آجا لایا ہے وہی تے گمراہ ہے وہی تے کچھ بولو وہی تے ہدایت کتھے آ ولیاں دے ویڑے ہدایت کتھے آ ولیاں دے ویڑے
تین درجے کتنے درجے نے بولو؟ ایک درجہ تفسیر قرآن بالقرآن، ایک درجہ تفسیر قرآن بقول نبی، ایک درجہ تفسیر قرآن بقول صحابہ. قرآن دی آیت دی تفسیر قرآن دی آیت خود کرے سب تو اچھا درجہ. قرآن دی آیت دی تفسیر نبی پاک دا فرمان کرے دوسرا درجہ. قرآن دی آیت دی تفسیر صحابہ دا قول کرے. اچھی بولو. ایک غریب جی گل کہہ دیا تھے اگر سبحان اللہ دی آواز بلا دیا صحابہ نا جڑا کردہ پہ نا اختلاف میں انہوں دسنا چاہنا کہ صحابہ سے اختلاف کرتے ہو تو تیسرے درجے تک کیسے پہنچو گے؟ اللہ اکبر. تین درجے نے. پہلا درجہ ہے قرآن کی تفسیر قرآن کی آیت کرے. یہی میں مثال دے لگا اور یہی میں اپنی بیان دے موضوع میں گل پیش کر لگا. اللہ نے فرمایا بھئی متقین واسطے ہدایت ہے. یہی تفسیر ان سورہ فاتحہ وچ ہر نماز وچ پڑھی جاندی ہے. نماز پڑھ دے چاند ایک بولے نے آج ارادہ کرو سارے انشاءاللہ 5 ٹائم سارے پڑھا پٹھا بولو. ایک سارے نماز پڑھنا سے بندہ کھلو گیا. بھائی جی توجہ فرمایا جی. نماز سے بندہ کھلو گیا اللہ کہ اللہ اکبر شروع پڑھنا شروع کیتا سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ الا انت. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. پڑھ نماز رہے ہیں بزرگ جلوہ گر نے بزرگاں نے قدمہ دی یاترا کے گل کر لگا. پڑھ نماز رہے ہیں ہم تسی دسیا جے جنہ اعتراضات کھلے نے اور جنہ نے آکھے نہیں تے اے غلط ہے کیوں جاندے ہو درباراں تے میں دس پڑھدا تے تو نماز پہ ہے تو آنا پہ یا اللہ تو پاک ہے تیری ساری حمدہ سارے جہنم واسطے تو پڑھنے والا ہے تو ہی رحمان ہے تو ہی رحیم ہے قیامت کے دن مالک بھی تو ہے تیری عبادت کر لیا تیتھوں مانگ لیا. مولا سیدھا راہ دکھا جنہوں سمجھ آئی بولے سبحان اللہ. یہ نالوں بڑا اور کیڑا سیدھا راہ کیوں جی مسیتے آ گیا نماز پڑھنا واسطے رب دی بارگاہ پھر بھی آندا ہے یا اللہ تینوں بھی مننا تیری عبادت بھی کرنا پر سیدھا راہ دکھا. پتہ لگ گیا سیدھا راستہ کیڑا ہے. آگے سنو فرمایا صراط الذین انعمت علیہم جنہاں تے تو انعام کیتا ہے انہاں دے راستے سے چلا. تو آدھی زبان جانا ہر نمازی نماز پڑھ دے یا اللہ عبادت تیری کرنے تیتھوں دعا منگنے ساری زندگی داتا صاحب دی پیروی وچ گزارن دی ہائے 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 اللہ اکبر. انعام یافتہ لوگ اللہ دے ولی نے. کون نے بولو؟ اللہ دے ولی. اس انعام یافتہ دی تفسیر بھی قرآن میں پڑھنا ہی قرآن ہے. سبحان اللہ مٹھا کو زندہ بندہ بولو سبحان اللہ. انعمتا انعام یافتہ لوگ اللہ والے ہیں ولی ہیں. وہ کہہ سکتے ہیں جی فقی میں اپنے کو ترجمہ کر لیا بھئی انعام یافتہ اللہ دے ولی نے اور کوئی نہیں ہو سکتا. تے آؤ میں اللہ کا قرآن پڑھ کے سناوا. رب العالمین کا قرآن ہے فرمایا اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. فرمایا نبی بھی انعام والے صدیقین بھی انعام والے شہداء بھی انعام والے ولی بھی انعام والے انجاز لو ابو بکر بھی انعام والے عمر بھی انعام والے عثمان بھی انعام والے علی علی
کالے ہی من دے دنیا میں جب نہ من خان قسمت ایسے رسی کے سنو منانا کوئی نہیں اسی منی جاؤ انشاءاللہ سانے سرکار رکھنے اسی من ہے آوزی عالمین میں حدیثی پاک پڑھ کے سناوا نبی کریم علیہ السلام کا فرمان بدوہا دے چیرے والے والے دیا ظلفہ والے اسی کیوں نہ منیے اسی دے مننا ہے کیونکہ اسی وارث والے ہیں جنہ کا کوئی وارث نہ ہوئے وہ بے وارث ہوتے ہیں ساڈا وارث کدی داتا ہے کدی خواجہ ہے کدی علی ہے کدی حسن ہے کدی حسین ہے کدی انہاں دا بابا میرے کریم آقا لجپال علیہ السلام نے نبی کریم علیہ السلام آقا علیہ السلام میرے آقا ساڈے وارث نے ساڈے نبی بولو ساڈے نبی ساڈے وارث نے ساڑھے نبی ساڑھے یار بولو دے صحیح ساڑھے نبی ساڑھے اب کے ہاتھ کھڑا کر کے یا اللہ جڑا اچھی آکھے اے دارو دیوار گواہ ہو جاؤ قیامت والے دیہاڑے سونے نبی پاک دے نال انہوں رہنا نصیب ہو جائے اچھی ہاتھ رکھ کے آپ ساڑھا نبی ساڑھا وارث ہے ساڑھا نبی ساڑھا وارث ہے یہ دے میں حدیث پڑھ کے سنا لگا میرے کریم آقا علیہ السلام کے دیوانے ہو ایک صحابی رسول نبی پاک علیہ السلام نے غلام نے جنت دے اندر رستہ بھول گئے نے جنت دے اندر جا رہے نے راہ بھول گئے نے رستہ بھول گئے نے علی دانے من شیر بھی اس جنگل دے اندر موجود ہے چیتے بھی اس جنگل دے اندر موجود نے مولی جانور اس جنگل دے اندر موجود نے مسلمان بھائیو شیر اچانک سامنے آ گیا بھوکا شیر سی بھوکا سی بھوک لگی ہوئی سی وہ بھی ویکھے بندہ ٹردا رہے ہیں اے نہیں سی پتہ کون ہے صحابی رسول نبی پاک دا غلام ہے سرکار دا غلام چلدا رہے ہیں جویں قریب سامنے ویکھی جاؤ ایک شیر ہے پوری تیاری اندر ہے پوری پوزیشن اندر ہے اور قریب میں کھا جائے گا اس نے جناب والا پوری تیاری کر کے جھٹا مارن کی کوشش بھی کرتا ہے ادھر صحابی رسول نے دیکھا شیر میرے ول آ رہے ہیں علی دانے من اپنے آقا ول توجہ کر کے ہاتھ بن کے اے مصطفیٰ کا تصور بن کے آخیا شیرا آ جا پر اے گل یاد رکھی میں بے وارث نہیں سبحان اللہ فرمایا میں لا وارث نہیں میں غلام رسول اب کیا کہو میں غلام رسول میرے وارث مصطفیٰ ہے آؤ اس گل میں شیر چلے کہہ لئے جی آنکھو سبحان اللہ تھکے تھکے بیٹھے ہو یار بدل بولو ذرا سبحان اللہ ہاں شاعر کی لکھ دے صحابی رسول اللہ کیا ہوگا مجھے دنیا والو لا وارث نہ سمجھو پڑھن دا موڈ ہے جنہ دا پڑھن دا موڈ میں کوئی زبردستی نہیں کہہ رہا جنہ دل کردا وہ پڑھے جنہ نہیں کردا نہ پڑھے کوئی گل نہیں تسی محفل سے آئے بیٹھے ہو نہ بھی پڑھو گے بخشش تامی ہو جائے گی کیونکہ جس کریم کا ذکر کر رہے ہو نا پڑھن والے کو بھی جان دے تے نہ پڑھن والے کو بھی جان دے موج بن جائے تے وکری گل تو میں ہاتھ چاہ کے مجھے دنیا والا لا وارث نہ سمجھو مجھے دنیا والا لا وارث نہ سمجھو کہ ہے میرے وارث وہ پیارے محمد کے ہے میرے وارث وہ پیارے محمد کے ہے میرے وارث وہ پیارے محمد مجھے دنیا والا لا وارث نہ سمجھو کہ ہے میرے وارث وہ پیارے محمد قبر میں پل پہ لگاؤں گا تیرے میں نعرے محمد لگاؤں گا تیرے میں نعرے محمد لگاؤں گا سیدی مرشدی میلاد مصطفیٰ قربہ اہل سنت لگاؤں گا تیرے میں نعرے محمد لگاؤں گا تیرے میں نعرے محمد لگاؤں گا یہ شان ہے سرکار سے غلام ہاں اور مصطفیٰ والا بھی وارث سے
اور جس نے سرکار آنکھ میں کہا دامن تھام لو فرمایا میری اہل بیت کا دامن تھام لو پنجتن بعد ذکر ہو جائے بولو سبحان اللہ ایک کرانا پاک ہے ایک کرانا اچھی بولو اس دی پاکی دی شاکر ایک جو کہ اللہ نے قرآن فرمایا اب نے قرآن فرمایا اس کرانے دی گھر سنام لگا سیدنا امام زین العابدین سبحان اللہ پڑھ توجہ بڑھ جانی ہے جو کو آ جائے نا لگے ٹپتے پھر اسی دو تک بہن توجہ یار سرکار کا ذکر بنو زیادہ دیر نہیں بس تھوڑی جو اور اس کے بعد میں اختتام بنانا ہے میرے لئے توجہ فرمائے امام زین العابدین سید السجاد امام زین العابدین مولا علی دا شہزادہ ہے جی آکھو آپ دا جو آخری ویلا قریب آیا آم دا پتر سی امام باقر پتر تکین آئے امام باقر عزیزان من آخری ویلا جنو سیدنا امام زین العابدین دا قریب آیا آخری ویلا قریب آیا میرے امام زین العابدین فرمایا امام باقر نو فرمایا بیٹا پانی لے گیا اد کی تھی بابا جانا خیر باپ کی فرمانے نے فرمایا پترہ آخری شب آ گئی ہے میں آخری شب اپنے باپ دی عادت اپنی باپ دی اپنے خاندان دی رید میں گزار لگا پانی لے کے آؤ میں سجدہ آخری سجدہ ادا کرنا چاہتا ہوں مسلمان بھائی اولاد دے رسی امام زین العابدین کافی بیمار سن بزرگ ہو گئے سن بیماری دی عالم دے اندر پانی منگوایا رات دے رہے پیادہ لے کے جائے پیادے سے پانی لے کے جائے رات میرے پیادہ آئے میرے امام نے عجب کھیرا کوئی نہیں تیرا چراغ کچھ ہو جائے میرے امام نے امام باقر کو فرمایا پترہ پانی نہ پاکے پانی نہ پار چھوٹ کے دوبارہ پانی پر کے لے گیا آکھے آبا جان تھانوں کی میں پتہ ہے فرمایا ایک بری ویختے سی جنہیں چراغ دے کول ویکھیا تے جانور موزی مرے آیا سی چوہا مرے آیا سی پانی نہ پاک سی پیالہ رکھ کے کولا ابا جی میں بڑا حیران میں تینوں پنجتن پاک دی پاکی بیان کر کے سنا لگا ابا جی میں بڑا حیران اندھیرا سی بیماری سی کہ تمہیں کیوں پتہ لگیا کہ پانی نہ پاک فرمایا پترا تو قرآن نہیں پڑھیا رب کا قرآن ہے انما یرید اللہ لیذہب الرجس
ایک کرانا پاک ہے ایسے کرانے دے وچوں داتاری جی ہاں ایسے کرانے علی بن عثمان حسنی تے حسینی سید میں گل کر لگا بڑی توجہ جڑا یار بھی لنگر کھاندا ہے کم از کم وہ تے بولے یارویں والے نو یارویں والا کیوں مانتے ہیں تو ہم پتہ ہے آؤ مولا علی دی نسل چوں پاک علی دی اولاد چوں جس پیڑھی دا 11واں نمبر ہے اس نو غوث اعظم آتے ہیں مٹھا بولے دکھ لگے مٹھا بولے دکھ چونکہ دی عوام ایڈی ٹلی نہیں سنیوں بولو سبحان اللہ شہنشاہ خطابت رہندے ہون اس گلی دی عوام ایڈی ٹلی نہ ہو ہاتھ کھڑا کر کے بولو اگلی گل اس تو بھی بڑی ہے 11ویں پشت پہ ہوئے تے غوث اعظم میں پیچھے آ جاؤ 8ویں پشت پہ ہوئے تے دادا علی حجویری اور انشاءاللہ قیامت والے دیہاڑے ہر بندہ اپنے پیر تے مگر اٹھایا جائے سبحان اللہ کو میں قرآن پڑھا ہے اس گل سے میں قرآن پڑھ رہا ہے نقشبندی ہے تو خواجہ نقشبند کے پیچھے قادری ہے تو عبدالقادر جیلانی کے پیچھے سہروردی ہے تو خواجہ سہرورد کے پیچھے رضوی ہے جناب اپنے خواجہ کے پیچھے جناب جنابی پیر اپنے جنابی مرید اپنے مرشد کے پیچھے اٹھایا جائے گا میں قرآن پڑھ لگا سنیا جی اللہ کا قرآن ہے فرمایا یوم ندعو کل اناس ترجمہ سن لو ہر بندہ اللہ فرما رہے ہیں ہر شخص ہر ایک جان ہر کوئی اپنے امام دے پیچھے اٹھایا جائے گا تفسیروں دے والے فقیر دے سکتا ہے جنہ دے وچ امام تو مراد پیر تفسیروں دے والے میں پیش کر سکتا جنہ دے وچ امام تو مراد مسجد دا امام نہیں پیر کامل ہے فرمایا آگے پیر ہوگے گا پیچھے مرید ہوئے گا تو کامل ہوگا آگے عبدالقادر ہوئے گا پیچھے قادری ہوئے گا آگے خواجہ نقشبند ہوئے گا پیچھے نقشبندی ہوئے گا آگے خواجہ جشن ہوئے گا پیچھے سارے چشتی ہوئے گا مرضی تمہاری بولو نہ بولو آگے دادا ہوئے گا پیچھے سارے لولیے ہوئے گا پھر بھی کوئی آکھے کہ میں نہیں مانتا میں نے پیر دی ضرورت کوئی نہیں لیکن تسی دسو داتا علی حجویری تو داتا علی حجویری برگی ہستی نو کچھ ضرورت ہے ایسی پیر دی بولو جڑا آپ سید ہے علی پاک دا 8واں پتر ہے حسنی حسینی خود اتنے بڑے ولی انہاں نو ضرورت سی کوئی پیر پھڑن بولو لیکن آپ پھڑے ہیں ہاں جی آپ پیر لبے ہیں نا لب دے لبانے کدی اس گلی بڑا پھرے پھر پھرا کے پتہ لگے بھی ایک اللہ دا ولی بڑا کامل اکملے تر گئے ابو الفضل حسن بن علی خضری رحمت اللہ کوئی تر گئے سرکار تو اٹھا نام بڑا سنے ہیں تے میں بیعت ہونا آیا پھر ولی ہوندہ ہے بیعت ہونا لا ولی ہوئے انجا کلو بیعت ہونا لا او ہوئے جدے بڑے غوث اعظم آندے نے بھی میں داتا دے زمانے چندہ تے داتا دا مرید ہوگا او بیعت ہونا ہے پیر ابو الفضل اعلیٰ شخصیت شیخ ابو الفضل آپ جناب سامنے آپ نے ایک نظر ماری سینے میں لایا سارا کچھ دے چھڑے داتا علی حجویری فرمانے میں کھولی نہ سارے پردے ہٹ گئے انکشافات ہو گئے ہر ایک روحانیت پردہ میری آنکھوں اٹھ گیا جو تساں نہیں لگے دے میرے داتا فرمانے میں ہر شے دیکھ لیا ایتھے سنو اگلی گل ولی وہ ویکھدا ہے جڑا تسی نہیں ویکھ سکتے سائنس بڑی ترقی کر گئی ہے ہم چاند پہ چلے گئے میں کہا اچھا جی پانی بھی ویکھ لیا پانی کا رنگ بھی کسی ویکھ لیا میں کہا اچھا اے تے دس نا میرے آقا دی حدیث ہے نبی
پاک فرمایا جب بندہ وضو کرے سرکار کی سچی حدیث ہے اور بڑی اوتھینٹک ہر بندہ اس میں منتا ہے حضور فرمایا بندہ وضو کرے نا اور یہ بازوؤں دے گناہ روڑ جاندے چہرے تو پانی لگے چہرے دے گناہ روڑ جاندے پیر تو پیر دے گناہ روڑ جاندے حدیث ہے اے حدیث پاک جیل وچ رکھیا جائے آؤ تسی آندے ولی دیکھ نہیں سکدا ولی دی کوئی شان نہیں میں کہا ایک ہے ہی جس کا نام ہے امام اعظم ابو حنیفہ مسجد چلائے دیکھیا بندہ وضو پیا کرتا ہے فرمایا ماں باپ کی نافرمانی چھڑ دے نہ ہوئے دیکھیا روک کے گئی ہے انہیں کہ کد سینس کد خوردبین کد دوربین لب پانی میں کتھے گناہ نظر آیا ہی تیری سینس نظر نہیں آئے گا اللہ دے ولی نظر آ گیا جے پھر بھی کوئی نہ بنے کہ آپ کوئی جھگڑا نہیں کرنا آپ سلطان العارفین کو یاد کرنا سننے پیر باؤں سننے سے بولے سبحان اللہ سلطان العارفین میں بایا تشبیر پھری تیرا دل اللہ کے ولی جڑا بھی ولی ہوئے ہر ولی دی شان اللہ قرآن اچھ رکھی آخری گل تے کچھ بیٹھ جا جگہ تے حاضری ہونی تے فون آ رہے ہیں بس میں قرآن اچھ کرامت کے کیا دے نا جی یہ سنیا نے کرامتہ بولو کاٹ دیا ہے واقعہ سنا دے تے بندے نو کھچ کے لے تے واقعات جڑے او کدی کسی کتے لبے ہی نہیں سن کھڑے ہوئے اس بندے نو ہاتھ جوڑ کے میں آنا جے تھوڑا جہا علم پڑھیا ہی رسول الشاشی دسے نظامی دی تیجے سال جو پڑھائی جاندی ہے او دے چ لکھیا ہے صرف 500 آیتاں نے جنہاں تو مسئلے نکلدے نے سارے قرآن وچ واقعات اتنی جو تکلیف ہے واقعات سے جو قرآن سے نکال کے دیکھو بولو تو صحیح پھر بھی پڑھ کے سنانے قرآن قرآن سے اللہ نے ایک نبی بھیجا ہے جس کا نام ہے عیسیٰ علیہ السلام کی نام ہے حضرت بولے جا حضرت اگر سوال جب چلے نا اللہ کا ولی دیتا ہے داتا تو داتا کوئی میں سے شرک ہو جائے گا کہتا نا بھائی نا آپ نے قرآن چو رہنمائی کر دیا اللہ کے ولی عطا کرتے ہیں کچھ نہیں کہہ سکتے جو کہتے ہیں انہوں نے جواب قرآن چو ہے اللہ نے ایک نبی بھیجا جس کا نام سی عیسیٰ علیہ السلام اللہ نے اس نبی کو نشانیاں دی کی پڑھا قرآن ساتھ ہی پڑھ دیں سننے تے سجا کھڑا کر کے بولنا پڑا اور اللہ کا نبی
تے آندا میں تہاڈے واسطے نشانیاں لے آیا جی سر کی نشانی لے آئے ہو فرمایا میں اللہ دے سنیا جی اخلقو میں پیدا کرنا سبحان اللہ پھر پڑھنا پھر کہنا لگتا ہے سنیں گے پھر سنیں اللہ دے نبی کہہ رہے ہیں میں پیدا کرنا خالق یخلق خلقا فهو خالق وخلق یخلق خلقا فذاک مخلوق جناب ایتھو یخلق تو گردان چلاؤ تے اخلق واحد متکلم دا صیغہ ہے اخلق میں پیدا کرنا پیدا کرنا کدی صفت ہے ایک بات بولو یار نبی ہو کے بندہ ہو کے نبی میں پیدا کرنا ایتھے نہیں فتوا آگے سنیں میں سارے سوالوں کے جواب میں دینے آگے کی فرمایا کوئی کہہ سکتا بھی پیدا کرنا بڑی گل ہے ایک بندہ مٹی کو پتلا بنا لیا وہ بھی آخر میں نے تخلیق کیتا میں نے تین مٹی کو پیدا کرنا آگے اللہ نے ایک اور گل فرمائی عیسیٰ انہوں نے کہا فانفخ فیہ میں پیدا بھی کرتا تے میں روح بھی پھونکنا نبی ہو کیا آگے فرمایا جو تسی کھا کے آنے وہ بھی میں جاننا جو کھا رکھا ہے وہ بھی میں جاننا اور تیسری گل چوتھی گل فرمایا میں مادر ذات بندیاں کو شفا بھی دے شفا دینے والا کون ہے اللہ ہو کے بیان دینے وہ یہ موت میں مردے زندہ کرنا زندگی کون دینا ہے اللہ سائقم پیدا کرنا سائقم خبر دینا ہے سائقم افعال میں زندہ کرنا میں پیدا کرنا میں دسنا سائقم کرنا پر بھی اذنی رب کم سائقم اللہ دے قبول کرنا اپنی مرضی نال کل کے بولو اپنی مرضی نال نہیں کدے حکم نال اللہ دے حکم نال اسی بھی یہی آنے ہیں بھائی داتا اپنی مرضی نال نہیں دیتا داتا رب دی مرضی نال دیتا اور ایک نقطہ آخری نقطہ جے یہ نقطے تے غور کرے جے میں اس نقطے نو بڑا سوچ بچار کر کے فقیر دا اپنا ذاتی نقطہ ہے لبیا یار 1,24,000 نبی آئے نے اللہ موسیٰ نو کہنا بھی موسیٰ تو آخ میں پیدا کرنا میں روح پھونکنا میں یوسف نو آخ دیندہ یعقوب نو آندہ یوسف نو اور نبی سن عیسیٰ نو کیوں نا جی سنو گے تو انشاءاللہ تو ہمیں اگلے سال تک یاد رہنی ہے گل توجہ میں پیدا کرنا میں روح پھونکنا اس صفتہ اللہ نے عیسیٰ کو کیوں کمائیاں کسی اور نبی کو کیوں نہیں کمائیاں انہی وجہ پتہ کی ہے دساں انہی وجہ سنیا جے تیار ہو جاؤ انہی وجہ اے رہے بھئی عیسیٰ خالی نبی نہیں عیسیٰ نے مساقدہ امتی بن کے بھی آنا ہے رب اس نبی نے انتخاب کیتا جنہا امتی ہو گیا کہ میں پیدا کرنا ہوں کہ عیسیٰ امتی بھی عیسیٰ نے مصطفیٰ دی شان دی سیادہ اتنی گل مکا گیا